सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اہم مشکلات کا قرآنی حل، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب غمگین ہو تو اس آیت کا ورد کریں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 87۔ جب تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ آیت پڑھیں، انی مسنی الغر وانت ارحم الراحمین۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 83۔ جب کسی دشمن وغیرہ کے خوف میں مبتلا ہوں تو اس آیت کا ورد کریں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ سورۃ آل عمران آیت نمبر 173۔ جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیت پڑھیں، وَأُفَوِّغُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ سورہ غافر آیت نمبر 44۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔